السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ یہاں کشن باغ میں جو پانی کا جو ویٹر فلٹر ڈالا گیا ہے یہ عوام کی سہولت کے لیے ہے. اس سے تمام لوگوں سے میں گزارش کروں گا میڈیا کے ذریعے ضرور بضرور اس سے فائدہ حاصل کرے, اور جو یہاں پر ڈالا گیا ہے عوام کے فائدے کے لیے سے جو فائدہ حاصل کرے. بالخصوص میں ساتھ ہی ساتھ شکریہ ادا کرتا ہوں پی آر ایس پارٹی صاحب کے لیڈر صاحب کا جو انچارج ہے اس علاقے کے آئے اور یہاں کے نوجوانوں کی ہمت افزائی کرے. ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی حضرت کو دیکھ کر, اخلاص کو دیکھ کر, اور ساتھ ہی حضرت قبلہ کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ حضرت بھی بڑی اخلاص کے ساتھ یہاں پر آئے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے کاروباروں میں دین گیارہویں رات بار کی ترقی عطا فرمائے اور حاصل تو اس کے حسد سے شریفوں کے شر سے ان سب کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم. الرحمن الرحیم. آج وول سٹی ہوگا سنبھلی بہادر کاؤنسل سے کشن باغ اسد بابا نگر میں ماروا واٹر پلان جو یہاں آج ابتدا کیا گیا ہے. آپ خوب ہی واقف ہیں, خاص کر جو گندا پانی نلوں میں آتا ہے جس سے بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں اس کے بچنے کے لیے یہ واٹر پلان ڈالا گیا ہے. میں خاص کر بستی کے سارے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ واٹر پلان پر آ کر آپ پانی لے کر اپنے بچوں کے صحت کا خیال رکھیں, اپنا خیال رکھیں, اور میں خاص کر جانی صاحب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. بابا ٹھیک ہے.